السلام علیکم دوست، امید ہے آپ سب لوگ خیریت ہوں گے۔ آج 19 اگست 2020 بدھ کا دن ہے۔ بات کریں گے عمان میں کرونا کیسز کے حوالے سے۔ آج عمان میں 188 کیس کرونا کے رپورٹ ہوئے، جبکہ 6 لوگ جو ہیں وفات پا چکے ہیں۔ انل اللہ ونا الیہ راجعون۔ کل کیسز کی تعداد جو ہے وہ ہو چکی ہے 83,606، جبکہ کل وفات پانے والوں کی تعداد جو ہے وہ ہو چکی ہے 603۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ تمام وفات پانے والوں کی مغفرت فرمائے، ان کے لواحقین کو صبر و جمیل عطا کرے۔ اس کے علاوہ جو لوگ صحت یاب ہوئے ہیں ان کی کل تعداد جو ہے 78,188 ہے، جبکہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 36 لوگوں کو جو ہے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا گیا، اور کل تعداد جو ہے ہاسپٹل میں ایڈمٹ مریضوں کی وہ ہے 436۔ اس کے علاوہ آئی سی یو میں جو لوگ ہیں ان کی تعداد ہے 158۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور جو لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، ان کے لواحقین کو صبر و جمیل عطا کرے، اور جتنے بھی لوگ بیمار ہیں ان کی صحت یابی کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اور جو بیمار ہیں ان کو جلد سے جلد شفا کاملہ عطا فرمائے۔ اپنا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ عمان کے بارے میں اسپیشلی مزید خبریں جاننے کے لیے دیگر کنٹریز کے بارے میں ہمارے چینل کو وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اپنا خیال رکھیے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔